جی بھائی نے اچھا سوال کیا کہ ایک شخص ہے امام جو ہے وہ رفعدین نہیں کر رہے ہیں اور جو پیچھے ایک شخص کھڑا ہے صف میں وہ رفعدین کر کے نماز پڑھ رہا ہے تو کیا رسول نے تو کہا کہ امام کی اتباع کرو؟ تو یہاں ایک بات پہلی چیز جان لیجیے, اتباع سے مراد ہے امام جیسا کرے ویسا کرو. مثال کے طور پر امام جو ہے کھڑا ہوا ہے قیام میں تو آپ بھی قیام میں کھڑے رہیں گے, آپ یہ نہیں کر سکتے کہ آپ رکوع میں پہلے چل جائیں. اتباع سے مراد یہ ہے, اگر اتباع سے مراد ہر حرکت ہوتی امام کی تو پھر بڑا مسئلہ ہو جاتا ہمارے لیے, کہ تو امام کبھی نماز میں کھجا لے, انسان ہے کبھی اس کو کوئی چیز حرکت کرے ہلے, تو یہاں وہ نہیں ہے. اتباع سے مراد یہ ہے کہ جو وہ کر رہا ہے مطلب وہ قیام میں ہے آپ بھی قیام ہیں, وہ رکوع میں آپ بھی رکوع میں. اور اس کی دلیل رسول اللہ خود ایک اور حدیث میں فرماتے ہیں کہ جب تم نماز کے لیے جاؤ اور امام کو جس حالت میں وہ پکڑ لو انتظار مت کرو. ہاں بس کچھ لوگ آگے صف میں کھڑے رہتے ہیں, امام صاحب قاعدے میں رکوع میں چلے گئے تو بولتے ہیں رکوع چھوڑ گیا, پھر وہ قیام کرتے سمیع اللہ لمن حمدہ ربنا لک الحمد, پھر اس کے بعد جھکتے دو سجدے کرتے جب تک کھڑے رہتے. حدیث میں جو امام کی اتباع کرو کیا ہے, یہاں حدیث کو کیسے لاگو کریں گے, فوراً جائیں گے اور جس حالت میں پائیں گے پکڑ لیں گے, رکوع میں تو رکوع میں, رکوع میں نہیں ہے سجدے میں سجدے میں, سجدے کے بیچ میں بیچ میں, دوسرے سجدے میں دوسرے سجدے میں, کھڑے جہاں جائیں گے پکڑ لیں گے. یہ اتباع اس سے مراد ہے, اور امام سے آگے مت جاؤ یہ اتباع سے مراد ہے. ٹھیک ہے, جیسا امام ابھی قیام میں ہے اور آپ رکوع میں چل جا رہے ہیں, یہ آگے مت جاؤ یہ اس سے مراد ہے. لیکن یہ سب چیزوں کو چھوڑ کر ہم اس اتباع کو کہاں لاگو کرتے ہیں, امام جیسا کرے جیسے ہاتھ باندھے جیسا وہ کرے ویسا کرو, یہ وہ مراد نہیں ہے. حالانکہ بہت سے لوگوں کو یہ دیکھا گیا نماز میں امام رکوع میں نہیں گیا اور پہلے سے رکوع میں رہتے ہو, حتیٰ کہ نماز میں ابھی امام ایک ہی سلام السلام علیکم ورحمۃ اللہ بولتا تو یہاں دونوں ہو گئے. یہ ہوا اتباع سے خارج ہونا, امام کی اتباع سے نکل گیا وہ شخص اور اس کی نماز ٹوٹ گئی. یاد رکھیے امام سے آگے جانا, امام مالک رحمہ اللہ کہتے ہیں امام کے ساتھ چلنے سے انہوں نے منع کیا اور آگے جانا حرام قرار دیا. امام سے آگے نماز میں امام رکوع میں اور آپ اٹھ جا رہے سمیع اللہ اتنا بول رہا صرف آپ کھڑے ہو گئے. اور کچھ لوگ یہ حال پہلے انتظار میں رہتے امام کی, امام بھی اٹھے ہوئے تو کھڑے رہتے پہلے سے, وہ جائیں تو اس سے پہلے چل جاتے یا اس کے بعد لیٹ چلتے. اتباع سے مراد جیسا وہ کرے اس کے پیچھے پیچھے تم بھی ویسا کرو, قیام ہے تو قیام, رکوع ہے تو رکوع, سجود میں تو سجود میں, قاعدہ ہے تو قاعدہ, اس سے آگے نہ بڑھو. یہ مراد ہے. بہرحال کوئی امام ہے آگے کھڑا ہے جو رفعدین نہیں کرتا پیچھے مقتدی کرتے ہیں, بہرحال کوئی حرج نہیں وہ کر سکتے ہیں ایسا, دونوں کی نماز بالکل درست ہے. اسی طرح ایک سوال خواتین کا رکی